अस्सलाम वालेकुम जी, ये फार्म हाउस नंबर 16 है। बुनियादी तौर पर जहाँ पर सारा को कत्ल किया गया, इस फार्म हाउस में बड़ी ज़बरदस्त ये लोकेशन है। लेकिन इसी घर में ये दरिंदा से हरकतें की गई हैं। अभी हम कोशिश कर रहे हैं परमिशन लें अंदर जाने की और पूछें कम से कम वो सारी जगह देखें और विज़िट करें। लेकिन ये बुनियादी तौर पर वो कर्बनाक जगह है, दर्दनाक जगह है, जहाँ पर एक प्रोडक्टिव, एक इकोनॉमिस्ट को, एक इंडिपेंडेंट लड़की को दर्दनाक तरीके से कत्ल कर दिया। रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारा दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आपके साथ मैंने शुरू में जो क्लिप शेयर की है जी सोराब बरकत, और इनके चैनल का नाम है सोराब बरकत ऑफिशियल, उनकी क्लिप है। और ये हमारे बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के एंकर रिपोर्टर जो कि इस्लामाबाद में काम करते हैं। ये कल जो है ये गए जी शाहनवाज़, जहाँ पर जिस फार्म हाउस में जिसने दरिंदगी और बर्बरियत की जो मिसाल कायम की, उसकी रिपोर्टिंग के लिए खुसूसी मनाज़िर रिकॉर्ड कराने के लिए जब वो वहाँ गए तो उनको उनकी जो गेट कीपर था उसने रोका, और उसके बाद जो सवाल जो कन्वर्सेशन हुई वो आपने सारी सुनी। अच्छा जी, यहाँ उन्हें मायूसी हुई क्योंकि शाहनवाज़ की जो वालदा है वो किसी को भी इस वक्त इंटरव्यू देना नहीं चाह रही है, किसी से भी कोई बात नहीं करना चाह रही हैं। हत्ता कि अयास अमीर साहब भी इस वक्त रिहा हो चुके हैं, कल उनको रिहाई दे दी गई। वो भी इस वक्त मीडिया पर नहीं आना चाह रहे, मीडिया से बात नहीं करना चाह रहे। अपने बेटे की इस गुल कारनामे के मुतालिक वो कोई लिबकुशाई नहीं कर रहे। अच्छा जी, अब यहाँ से जब सोराब साहब जो है वो निकले और वो शाहनवाज़ से जो है वो मिलने के लिए उस थाने में पहुँचे जहाँ पे उनको बंद किया गया है। उस जगह पर पहुँचते तो वहाँ देखते हैं कि उस थाने के अंदर वो मर्सिडीज़ कार जो कि सारा इनाम ने ख़रीदी थी वो वहीं खड़ी थी, उसके बिल्कुल सामने वाले जो है ना जेल में या बैरियर में जो है ना वो बैठा हुआ था शाहनवाज़। अब यहाँ पर वो साहब जो थे वो बिरयानी भी खा रहे थे, वहाँ पे वो 2 अदद सेब भी रखे हुए थे, यूपीएस भी चल रहा था, आराम से सुकून से बैठा था वो बंदा। उसको किसी भी किस्म की कोशिश की जा रही थी कि कोई उसको परेशानी ना हो, किसी किस्म की उसको पुलिस के अंदर जो है वो रह के किसी किस्म की टेंशन ना हो, सुकून से चिल करके रहे। तो वो जो कत्ल का मुजरिम है वो बड़े आराम से वहाँ पर उस वक्त था। ये वो मनाजिर थे जो उन्होंने अपनी आंखों से देखे और वो आके उन्होंने डिस्कस किया। अब यहाँ पे सवाल ये है, बहुत सारे लोगों ने वीडियो देखी, कुछ लोगों ने कहा, आजकल एक वीडियो सारा इनाम के नाम से इस वक्त वायरल हुई है, जिसके अंदर हम देख सकते हैं शाहनवाज़ और सारा इनाम जिस लड़की को बताया जा रहा है वो दोनों जो है बड़े खुशी खुशी जो है वो उस शादी के फंक्शन में मौजूद है या निकाह की सेरेमनी में मौजूद है। बहुत सारे लोगों ने कल कमेंट की और कहा कि ये सारा इनाम नहीं है, ये शाहनवाज़ की दूसरी बीवी है और ये इसकी 6 महीने पहले तलाक हो चुकी थी, ये उसकी वीडियो है। अच्छा जी, अभी तक ज़राए इसको कंफर्म नहीं कर सके, अभी तक ज़राए ये बात कंफर्म नहीं कर रहे कि ये जो निकाह की सेरेमनी हो रही थी ये सारा इनाम ही है या ये उनकी सेकंड वाइफ है। ठीक है, अब यहाँ पर एक सवाल और है। आपको याद होगा कि जहरा काज़मी का केस भी चल रहा है, जिसके अंदर 14 साल की बच्ची ने कि जो है घर से अगवा कर लिया गया, बाद में बताया गया कि पसंद की शादी थी और उसने पसंद किया। इसके अंदर एक टोला, कुछ लोग ऐसे थे जो कह रहे थे कि मोहब्बत की शादी होनी चाहिए, लड़की को हक़ होना चाहिए कि वो जाए और अपनी पसंद की शादी कर ले। यहाँ पर एक पाकिस्तानी, बहुत सारे लोग इसके अगेंस्ट थे कि बच्चियों को नहीं पता, उनके माँ बाप खड़े हुए उस बच्ची के माँ बाप, और उन्होंने कहा कि हमारी बच्ची भी इस काबिल नहीं है, अभी इतनी बड़ी नहीं हुई कि वो अपने फ़ैसले ख़ुद कर सके और अपने लिए ज़िंदगी का इतना अहम फ़ैसला कि अपने जीवन साथी का इंतखाब कर सके। तो हमें बेहतर नहीं लगता कि उसकी ज़िंदगी आगे बेहतर होगी। देखिए, दुनिया में माँ बाप से ज़्यादा औलाद के लिए कोई अच्छा नहीं सोच सकता। औलाद खुद सोचती है कि मैं अपने लिए अच्छा सोच रही हूँ, मगर वो ये चीज़ें नहीं जानते जो माँ बाप पूरी दुनिया एक्सपीरियंस किए हुए होते हैं। और माँ बाप ने जिस तरह से अपना एक उम्र बताई होती है और उनको अच्छे बुरे की तमीज़ होती है, वो एक छोटे बच्चे जो है वो इसका अंदाज़ा नहीं कर सकते। फिर गलतियाँ होती हैं, फिर ज़ाहिर सी बात है अगर शादी के बाद वो खुश नहीं रहेंगे या उनके साथ कोई हादसात होंगे तो ज़ाहिर सी बात है उसके अंदर किसको दुख होगा, ज़ाहिर सी बात है माँ बाप को ही दुख होगा। यहाँ पर ये वो मिसाल है, ये सारा इनाम की मिसाल वो है। ये एक पढ़ी लिखी लड़की, ये एक इंडिपेंडेंट लड़की, ये 31-32 साल की अच्छी खासी मतलब मैच्योर एज की लड़की, और इसके बाद इसने अपने माँ बाप से नाराज़गी मोल लेके एफबी पर पसंद करके ख़ुद ने छान पटक करके ख़ुद ने देखभाल के अपनी पसंद से एक लड़के से शादी की और अंजाम भयानक मौत पर ख़त्म हुई। ठीक है, ये उन सब लोगों के लिए मिसाल है ये केस जो कहते हैं कि लड़कियों को हक़ होना चाहिए। अगर एक 14 साल की बच्ची ने अपनी पसंद की शादी कर ली
اسلامی طور پر تو وہ بالغ ہو چکی تھی، تو کیا ہو گیا اگر وہ ایج کے حساب سے چھوٹی مگر بالغ تو ہو گئی. تو یہ ان نمونے اور ان بیوقوف لوگوں کو سمجھانے کے لیے بڑی بہترین مثال ہے سارا انعام کی، کہ جو یہ ہوش ناخن نہیں لے رہے اور جو یہ تنبیہ کر رہے تھے کہ بھئی پسند کی شادیاں کرنا معاشرے میں صحیح ہے. تو یہ دیکھیے ایک میچور لڑکی نے بھی اپنے لیے کتنا برا جیون ساتھی جو ہے وہ چوز کیا. اور ظاہر سی بات ہے کوئی بھی انسان نہیں سوچ سکتا کہ جس کو اس نے پسند کیا، جس سے محبت کی ہے، وہ بندہ کیسا نکلے گا. یہ تو رب خالق کی چیزیں ہیں جو آگے آ جاتی ہیں، مگر انسان خود بھی تھوڑا ریسرچ کر لے تو زیادہ بہتر ہوتا. اگر یہ لڑکی ریسرچ کرتی، اس کے ماں باپ اگر تھوڑی چھان پھٹک کرتے، اور ایاز امیر جن پر یہ الزام ابھی لگایا جا رہا ہے سارا انعام کے گھر والوں کی طرف سے کہ انہوں نے ہم سے اس کی 2 شادیاں چھپائیں. دیکھیں انسان جب کہیں رشتہ ڈالتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ یہاں پر 2 شادیاں ٹوٹ چکی ہیں، تو ظاہر ہے وہ تھوڑا سا محتاط ہو جاتا ہے کہ ایسا کیا ہوا جو 2 خواتین اس کو چھوڑ کے گئی ہیں. کوئی نہ کوئی ایسی چیز تو رہی ہوگی کہ جو 2 لوگوں نے اس کو چھوڑا، کیونکہ پہلی شادی اگر دونوں لڑکا لڑکی کی ہو تو ان ایکسپیرینس ہوتے ہیں، دونوں کو نہیں پتہ ہوتا کہ بھئی سب کہتے ہیں ہاں اچھا لڑکا بھی اچھا لڑکی بھی اچھی. یہ تو شادی کے بعد پتہ چلتا ہے. یہاں پر بھی سیم یہی چیز ہوئی، سارا انعام کے گھر والوں سے چھپایا گیا. اور اس وقت ایاز امیر کے اوپر جو الزام سب سے سر فہرست ہے وہ ہے دھوکہ دہی، جال سازی، کہ انہوں نے اپنے بچے کی 2 شادیوں کو چھپایا، اپنے نشے کی عادت کو نشئی بچے کے نشے کو چھپایا. اچھا بچہ جو ہے وہ اور بھی غلط ایکٹیویٹی میں، شراب وغیرہ اور اس طرح کی غلط ایکٹیویٹی میں تھا، وہ بھی چھپائی. یہ ساری چیزیں چھپا کے ایاز امیر نے دھوکے کے ساتھ اس بچے کی زندگی برباد کی. اس کی زندگی جو ہے وہ ختم ہو گئی اگر وہ یہ ساری چیزیں ڈسکس کر لیتے کہ ان کا بچہ جنونی وحشی قسم کا آدمی ہے. یہ سارے معاملات ہوئے. یہاں پہ ایاز امیر اور ان کی وائف جو سیکنڈ وائف ہے وہ اپنا منہ کھولنے کو تیار نہیں ہے، میڈیا کا جواب دینے کو تیار نہیں ہے، میڈیا پہ آنے کو تیار نہیں ہے. لوگ ان سے سوال کرنا چاہتے، پوچھنا چاہتے کہ آخر انہوں نے سارا انعام کے گھر والوں سے باتیں کیوں چھپائی. ایک لڑکی جس کو نہیں پتا کہ آگے سامنے والا بندہ جو اتنی میٹھی میٹھی پیاری پیاری باتیں کر رہا ہے یہ اندر سے کیسا ہے. اگر سارا انعام بھی جانتی ہوتی، کیونکہ ظاہر ہے بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ دبئی جب یہ گئی ہے وہاں جا کر اس کو بہت سارے انکشافات ہوئے ہیں کہ اس کے بارے میں کہ یہ شاہنواز کیسا تھا، اس کی 2 شادیاں جو ٹوٹی تھی اس کے بارے میں تھوڑی چیزیں پتہ چلی. کچھ دوستوں نے بہت اہم انکشافات کیے. ان کے مطابق یہاں پر جو ہے یہ بہت ساری چیزوں کو جان گئی تھی، جس کے بعد واپسی میں اس نے طلاق کا مطالبہ کیا تھا. اور یہاں پر شاہنواز فوری رخصتی چاہتا تھا ربیع اول کے مہینے میں، اور وہ کہہ رہا تھا کہ رخصتی کر دی جائے، مگر جو ہے وہ سارا انعام جو ہے وہ اس سے ڈیورس کی باتیں کرتی. اب یہ سارے معاملات ہیں، اب جب تک ان کے منہ کھلیں گے نہیں، جب تک یہ اپنے چیزیں سامنے آ کے بتائیں گے نہیں تو کڑیوں سے کڑیاں ملیں گی نہیں. اب یہاں بات یہ ہے کہ وہ بندہ شاہنواز جیل میں، اب اس کو بچانے کی کیا کوششیں ہو رہی ہیں. وہ بندہ خود جو پولیس والوں سے جب ہماری بات ہوئی، ہمارے نمائندے کی بات ہوئی، ہمارے جو سرا بھائی ان کی بات ہوئی، تو پولیس سے کہا کہ نہ تو یہ نشے کی حالت میں لگا، نہ یہ کوئی اس قسم کا ذہنی بیمار لگا. یہ بالکل نارمل ہے، اس کی باتیں نارمل ہیں، اس کا کھانا پینا نارمل ہے. یہ بالکل ایک نارمل بندہ ہے جس کو پتہ ہے کہ میں نے اتنا بڑا کام کیا. یعنی کہ یہ سب کچھ اس نے پری پلان نہیں کیا، مطلب کہ اپنے ہوش و حواس میں کیا. اگر اس کو یہ کہا جائے، کیونکہ جو اس نے بیان دیا ہے اس کے مطابق کہ مجھے ڈر تھا کہ میری بیوی مجھے قتل کرنا چاہتی ہے، یہ کوئی خفیہ ایجنٹ ہے، اور اس لیے میں نے اس کو اپنی حفاظت کے لیے جو ہے وہ مار دیا، میں نے قتل کر دیا. یہ جو بیان دے رہا ہے اس کی طرف تھوڑا بہت کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ شاید اس کیس کو اس طرف لے جایا جائے جس طرف مجرم کو جو ہے وہ بچت کی تھوڑی سی کوشش کی جائے کہ سیلف ڈیفنس کے طور پر اس نے اس لڑکی کا قتل کر دیا. اب دیکھتے ہیں پولیس اس کیس کو کس رخ پہ لے کر جاتی ہے، کیونکہ ہم نے یہاں پر انصاف کا دیکھا ہوا ہے حالت. ہمیں پتہ ہے پاکستان میں قانون انصاف پیسے والوں کے لیے دوسرا ہے، غریبوں کے لیے دوسرا ہے. اچھا جی، یہاں پر اپنے اپنے قانون ہیں، اپنے اپنے چیزیں، اس کے اندر سے انصاف ڈھونڈنا اور مظلوموں کے لیے انصاف ڈھونڈنا یہ مشکل ہے. بیٹیوں کے نصیب کے لیے دعا اسی لیے ماں باپ کرتے. بیٹیاں جب پیدا ہوتی ہیں تو اب بہت سارے لوگ پریشان ہوتے ہیں، تو وہ بچوں کے پیدا ہونے پہ پریشان نہیں ہوتے، بچوں کے نصیب سے ڈر لگتا ہے کہ جس گھر میں وہ بچیاں جا رہی ہیں ان کو کس قسم کی وہاں پر آزمائش کا سامنا کرنے پڑے گا، اس لیے ماں باپ ڈرتے ہیں. بس دعا یہی ہے کہ اللہ پاک جو ہے وہ پاکستان کی ہر بیٹی کے نصیب اچھے کرے، سب کو اچھے و بہترین بر ملے، اور کوئی ماں باپ اس طرح سے اپنی بچی کو نہ کھوئے جو اتنی قابل، اتنی ذہین، اتنی پڑھی لکھی اور اتنی سلجھی ہوئی، اتنی خوبصورت یہ بچی تھی، اتنی لڑکی تھی، 31-32 سال کی لڑکی تھی اور زندگی سے بھرپور تھی اور بڑے کام کر رہی تھی. اس کو جس بے دردی سے اس دنیا سے رخصت کیا گیا، یہ بڑا لمحہ فکری ہے. دعا ہے کہ اس طرح کے مجرموں کو قرار واقع سزا دی جائے، عبرت کا نشان بنایا جائے.
تاکہ آئندہ کوئی بھی عورت پر اس طرح سے بے رحمی سے ہاتھ اٹھاتے ہوئے 10 دفعہ سوچے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو پسند آئی تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔